انا کھانے کے بعد کی دعا. الحمد للہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین. اللہ کا شکر ہے جس نے ہمیں کھلایا پلایا اور مسلمانوں میں سے بنایا. After eating, all praise be to Allah who gave us food and drink and made us Muslims. کھانا کھانے کے بعد کی دعا. الحمد للہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین. اللہ کا شکر ہے جس نے ہمیں کھلایا پلایا اور مسلمانوں میں سے بنایا. After eating, all praise be to Allah who gave us food and drink and made us Muslims.